جب بندہ ایک نماز ادا کر لیتا ہے تو دوسری نماز کے لیے جب ہی آتا ہے، جب رب نے پہلی قبول کر لی ہے تو دوسری کے لیے بلاتا ہے. اگر پہلی قبول ہی نہ ہو تو رب تعالیٰ پھر دوبارہ بلاتا نہیں ہے. ہمیں دنیا سو رہی ہوتی ہے، خراتے لے رہی ہوتی ہے، اور تجھے اٹھا کر اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں حاضر کر لیتا ہے. یہ قبولیت کی دلیل نہیں ہے، یہ اللہ کا کرم نہیں ہے. تو اس کو تیری عبادت جب تم نے ایک نماز ادا کر لی تو دوسری نماز کے لیے جب تو آ رہا ہے تو سمجھ لے پہلی میری قبول ہو گئی ہے یا دوسری کے لیے رب نے مجھے بلایا.